اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
استاد رائے شریا مسخرم صاحب رائے باجے علی کرم صاحب اور رائے پرویز کرم صاحب نے ہمارے اپنے ڈاکٹر نو صاحب کے پاس اپنے اوصاف صحیح اوصاف صحیح کے لیے حاشد اللہ اللہ رب العزت جناب نے شاہ کی نماز کے لیے مہربانی کرم صاحب تشریف فرمائیں میرے حاشد اللہ جی رائے پرویز کرم صاحب رائے باجے علی کرم صاحب رائے شریا مسخرم صاحب کرم صاحب میرا باپ نے جو میرا فرمان نے جو میرا سجدہ تے میرا مان ہے دل آتا ہے جیتے ہیں سلکی ہے جی ماتا ہے جی نوکری کون ہے چلو آج بھانے ہمانی بھائی کملا شہیم چاہیے مارے دی بھائی چاہم ہے کرل شہر دو سنیر دے ساتھ دے لڑنا پڑا اللہ کھولے نیر پڑانے کرل شہر پشکی فبری اس وقت سے دے دے حج بل جا جی یادکار کے پار دے پار دی لگا دے پھر دے جاگ دے دے دیتا ہوا دے پھر دے سائی سانی لون اور اسی قسم خدا دے کی دیئے جی بھی سجا بسائی ہلو ہاں جی صاحب ہیں میں گھر نہیں ہوں میچ تے میچ تے ہاں سیمی فائنل میں جناب لے سو ہاں بسم اللہ بسم اللہ بس کیا بس بھائی بھائی جی یاد میرا اب اپ نے ہاتھ بھی مال کے آرام نہ کھیل آرام نہ چلو جی سمے رائے افتار کا بجٹ بسم اللہ رائے آسان کرم صاحب اجنے والی مالچا سے مت کرم سے بسم اللہ شما کرم آئے شما چڑیا تھا بسم اللہ خانی خان بلا رائے کمال پالو خرم ستاوی اللہ ستاوی اللہ حکاری اللہ آج آجا تقریب دینے والے خاص میری مراد جناب رائے باجے علی کرم صاحب صاحب نے کمیشن فیصل آباد رئیس جمعہ ضلع فیصل آباد کیم ہو کیم ہو والی والے چاسے یاک سے میرا سانا بسم اللہ آج آئے ہمارے میں آپ کیا بات ہے